وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما. سارے حضرات پڑھیں مل کے پڑھیں مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین و ثقلین. محمد سید الکونین و ثقلین. محمد سید الکونین و ثقلین. والفریقین من عرب و من عجم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے اے شاہ دی محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں. رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. کوئی نو آسمان میں کوئی بھی مثال نہ مل. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. هو الحبیب الذی ترجى شفا لكل هول من الأهل.
والی مقتحمی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. گونج پڑ جائے مولا یا صلی دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم. سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی, سلام اس پر جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پر کے جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں, سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں, سلام اے محبوب سبحانی, سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی, تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا ہو تسرسی ہے مگر تمہید تو لانی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. درود پر سلام پر خدا کا ہے کہنا سبحان اللہ, درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علاقہ ہے, وہی سرکار عالم ہے وہی غم خار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے, شفاعت کے یہ سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں, مرجایا نہیں کرتے زباں پر شکوائے رل جو علم لایا نہیں کرتے, نبی کے نام لے غم سے گھبرایا نہیں کرتے, یہ دربارے رسال
حالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے، یہ دربار رسالت ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے، ارے نادا یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے، ارے او نا سمجھ قربان ہو جا ان کی حرمت پر، یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے، جو یادیں مصطفیٰ سے دل کو پہلایا نہیں کرتے، مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.